अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं रियलिटी नाउ। मैं हूं अली सरवर। सबसे पहले लाखों करोड़ों और दुरूद व सलाम हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। एक वीडियो मेरी नज़र से गुजरी और एक अखबार भी मेरे सामने मौजूद है जिसमें एक खबर बहुत अहम शाया हुई है। अहम इसलिए कह रहा हूँ कि जो वीडियो थी जो बहुत ज़्यादा वायरल थी सोशल मीडिया पर, उसमें कुछ ख़वातीन, बच्चे और अहले इलाका उनके पीछे खड़े हुए हैं और वो रो रही हैं और बता रही हैं कि जनाब हमारे घर को गिरा दिया गया। जी हाँ, ये कराची में एक आम सी बात तसव्वुर की जाती है कि किसी को घर से बेघर करना या उसकी छत गिरा देना। वैसे तो कराची में जो काम हो रहा है, छतें डालना और ये सारी चीज़ें मिली भगत से एसपीसीए की, लेकिन ये ख़वातीन की जो वीडियो बहुत ज़्यादा आजकल वायरल है उस पर बात करना चाह रहा हूँ। वैसे तो मुजाहिद कॉलोनी में भी देख लीजिए, जहाँ 70 साल से लीज जो मकानात हैं कहा जाता है, उनको मसमारी और सारी चीज़ें, उनका एहतजाज, फिर वो सिंध हाई कोर्ट चले गए। फिर सिंध हाई कोर्ट ने सेक्रेटरी बल्दियात और दीगर को हुकाम को नोटिस भी जारी किए हैं और तमाम चीज़ें आपके सामने हैं। ये इसलिए खबर बहुत अहम थी। एक तो ख़वातीन रो रही हैं और वो कह रही हैं कि हम घर में मौजूद थी और घर में मौजूद थे, उसके बावजूद भी ये कुछ हुआ। और ये हुआ, वो बोल रही हैं, इसलिए हुआ है उस वीडियो में। और ये खबर अखबारात में भी शाया हुई है। मेरे सामने इमरोज़ अखबार रखा हुआ है कराची का, उसमें भी लगी हुई है खबर, दीगर में भी हो सकता हो। वो ये कह रही हैं कि जी हमारा घर गिराया गया, वजह क्या बनी? वो कहती हैं कि वज़ीर आला सिंध जो हैं उसके साबिक प्रोटोकॉल ऑफिसर हैं कि उनकी ईमा पर हो रहा है। वो उनसे भत्ता तलब कर रहे थे। मुतासरा खातून का ये कहना है, भत्ता ना मिलने पर हमें धमकी दी थी कि यहाँ घर नहीं बनने दूंगा। आज एसपीसीए, डीसी ऑफिस की टीम और पुलिस के हमरा आकर उसने घर तोड़ दिया। हमारे पास तमाम कानूनी कागजात और एसपीसीए से मंजूर शुदा नक्शा भी मौजूद है। हमें एसपीसीए, पुलिस और इंतजामिया को कागजात दिखाए, मगर किसी ने हमारी नहीं सुनी। जमा पूंजी को हमारी आंखों के सामने तबाह कर दिया गया। और ये साबिक जो अफसर हैं, प्रोटोकॉल अफसर सीएम सिंध के, वो कह रहे हैं कि जी उन्होंने ये किया है और खुद रिहायशी इमारत अपनी जो उनकी इमारत है असर वसूख इस्तेमाल करते हुए वो बना भी ली है और वहाँ बैंक को किराए पे भी दे दिया है। ये कहना है उन वहाँ लोग जो वीडियो में मौजूद हैं वो कह रहे हैं, और ये अखबार में भी खबर ये शाया हुई है। तो कराची वालों का क्या यही मुकद्दर रह गया है कि अव्वल तो वो जमा पूंजी खर्च करके प्लॉट ले लें, कब्ज़ा हो जाता है। कब्ज़ा माफिया पे लगाम है, हम सब जानते हैं कराची में क्या हो रहा है। कोई घर बना लें तो फिर कहा जाता है जी ये छत क्यों डाल ली और ये दीवार क्यों बन गई, ये छज्जा कैसे बन गया। अच्छा, या तो फिर पूरे इलाके में ये जो सिस्टम है, जो अगर अगर गैर कानूनी है, उनको गिरा रहे हैं अगर आप, तो समझ में आता है। ये मखसूस पिक एंड चूज क्यों होता है कि जनाब इससे आपने भत्ता मांगा, इसने नहीं दिया तो इसका गिरवा दिया, फलां ने दे दिया तो उसका रहने दिया। आप खुद बनाएंगे तो वो सही होगा, बाकी जो भी बना रहा है वो गैर कानूनी उस वक्त तक होगा जब तक वो आपको पैसा न दे, मनमानी आपकी बदमाशी के सामने हथियार न डाल दे, गर्दन न झुका दे। अब ऐसे में होता तो ये है उमूमन कि अहले इलाका, वहाँ के काउंसलर, वहाँ के एमपीए, वहाँ के एमएनएस ये खड़े हों, अपने जिन लोगों से वोट लेते हैं वो बात करें ऐसे माफियाज के खिलाफ। अब ये जो मिली भगत से इस तरह की कार्रवाइयाँ होती हैं और गरीब लोगों की छत छीन ली जाती है, घरों को तोड़ दिया जाता है, ये समझ से बालतर है कि क्यों नज़र नहीं आ रहा आला हुक्काम को। आला हुक्काम से मुराद ये है कि सिंध हुकूमत को, ख़ासतौर पर मैं बात करूँगा, मैं अगर कराची की बात भी करूँगा, वो भी कहते हैं कि जी मैं भत्ता माफिया के ख़िलाफ़ भी हूँ, मैं कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ भी हूँ, मैं इस तरह के बिल्डर्स, इस तरह के बदमाशों के ख़िलाफ़ भी हूँ जो मिली भगत करके एसपीसी अफसरान के साथ, एसपीसी में भी ज़ाहिर काली भेड़ें तो मौजूद हैं ना। अब ये ख़वातीन जिस शख्स का नाम ले रही हैं, जिस शख्स का ये नाम ले रही हैं, उसके बारे में इनका ये कहना है कि चूंकि ये एक बड़ी नौकरी पे मौजूद हैं, अफसर हैं, इसलिए इनका तो कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता, ये जिसको फ़ोन करते हैं काम हो जाता है। तो ये इस तरह की खबरें जब सामने आती हैं, दिल दुखता है कि यार कराची में हमारे जो भी, मैं इसमें रंग, नस्ल, ज़बान की बात नहीं कर रहा, कोई भी है गरीब आदमी, उसके साथ अगर इस तरह का नाजायज़ हो तो उस पर सबको आवाज़ उठानी चाहिए कि जनाब ये क्या हो रहा है। अहले इलाका जहाँ ये बसते हैं, जहाँ की ये ख़वातीन हैं, ये वाक़या एफपी एरिया ब्लॉक 15 का है। वो ये कहते हैं कि हमारा जीना इस शख्स ने दोबर कर दिया है और ये असर वसूख इस्तेमाल करता है सरकारी। हालांकि वहाँ जो और भी लोग हैं, इनका अपना मकान भी है, तो उनके साथ ये नाजायज़ हुआ है। तो इस तमाम में नाम वो उन्हीं का ले रही हैं मुसलसल ख़वातीन भी, और अखबार में जो खबर शाया हुई उसके मुताबिक भी
یہ سابق پروٹوکول افسر کے جو نام لیا گیا ہے، بتایا گیا ہے کہ جی اس کی بدمعاشی ہو رہی ہے، یا یہ ہمیں تنگ کر رہا ہے اور اس کی وجہ سے سب کچھ ہوا ہے، یہ سلسلہ دراز ہوتا جا رہا ہے۔ پوری کراچی کا حال اس وقت دیکھ لیجئے، جس طرح میں نے کہا کہ جمع پونجیاں خرچ کر کے بیچارے اپنے مستقبل، بچوں کے مستقبل کے حوالے سے کوئی پلاٹ لے لیتے ہیں، کوئی فلیٹ لے لیں، کوئی مکان لے لیں، تو پھر اس طرح کے قبضہ مافیا سامنے آ جاتے ہیں اور پھر وہ ان جمع پونجیوں سے بیچارے وہ ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ اب یہ کوئی فراڈ تو ہے نہیں، کیونکہ اگر میں مجاہد کالونی کی بات کرتا ہوں، وہ کہتے ہیں جی 70 سال سے ہم وہاں رہ رہے تھے، لیز تھا۔ اس طرح یہ خواتین جو رو رہی ہیں اور نام لے رہی ہیں کہ جی بھتہ طلب کیا گیا تھا، متاثرہ خواتین کہہ رہی ہیں اور دھمکی دی تھی کہ آپ کا یہ گھر نہیں بننے دوں گا اگر ہمیں آپ نے بھتہ نہیں دیا تو۔ تو اس طرح کے مظالم جو ہے، رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ ہے، اور جہاں نیکیوں میں ایک دوسرے سبقت لے آنے کی ہم کوشش کر رہے ہوتے ہیں، اور تو اس طرح کے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہونا، متاثرہ اس طرح خواتین ہیں یا اور جو بیچارے پریشان حال ہیں، جن کے پلاٹوں پہ قبضے ہو گئے ہیں، جن کو گھروں سے بے دخل کر کے گھر پہ قبضہ کر لیا ہے، کسی کی چھتیں ناجائز طریقے سے اگر کسی نے گروائی ہیں، تو ان پر آواز سب کو بلند کرنی چاہیے۔ ہم سب کا یہ فرض بنتا ہے، اس لیے فرض بنتا ہے کہ یار مظلوم کے ساتھ تو کھڑا ہونا چاہیے نا، مظلوم کے ساتھ تو اللہ رب العزت کا حکم بھی ہے، یہ تو ہمارے رسول کا حکم بھی ہے کہ ظالم کے خلاف اور مظلوم کا ساتھ دیں۔ تو لیکن یہ کراچی میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ عجیب و غریب ہے۔ اب اگر کوئی سی ایم سندھ کا پروٹوکول افسر ہے تو وہ اپنی افسری کے بلبوتے پر اس طرح غریبوں کو ناجائز تنگ کرتا پھرے، تو یہ بھی مناسب بات نہیں ہے۔ مناسب کیا بلکہ کسی طور پر بھی جائز نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی اثر و سوخ اپنا استعمال کرے اور کہے کہ جی چونکہ میرے تو بہت جاننے والے لوگ ہیں، میں خود سرکاری افسر ہوں، ایس بی سی اے میں ہوں، یا کسی سی ایم صاحب کے پروٹوکول میں ہوں، یا میں پولیس میں ہوں، یا کسی اور جگہ موجود ہوں، اور میں قانون کو موم کی ناک کی طرح مروڑ کے جس طرح چاہوں گا کر لوں گا، تو یہ سرہن کراچی والوں کے ساتھ ناانصافی ہے۔ اور اس پر آواز سب کو اٹھانی چاہیے، سب کو کہنا چاہیے اس طرح کہ دیکھیے اس طرح بچے بیچارے رو رہے ہیں، بلک رہے ہیں، خواتین کھڑی ہوئی ہیں، اور سب سے بڑی بات انہوں نے یہ کہا ہے ہمیں انصاف نہیں ملا تو ہم سی ایم ہاؤس کے سامنے اپنے آپ کو خود سوزی کر لیں گی، آگ لگا لیں گی۔ تو یہ ہوتا بھی ہے بہت ساری دفعہ، غریب بیچارہ جب کچھ نہیں ملتا۔ بھی کچھ دن پہلے مندور کالونی کا واقعہ، یہ محمود آباد کے برابر میں مندور کالونی، وہاں ایک شخص نے 1,70,000 سے زیادہ جب بجلی کا بل آ گیا، وہ بے روزگار بھی تھا، 8 مہینے سے کرایہ بھی گھر کا نہیں دیا ہوا تھا، تو اس کے پاس چارہ کیا تھا؟ ہم یہ نہیں کہہ رہے خودکشی کر لیں، خودکشی حرام بھی ہے اور یہ کم ہمت لوگ کیا کرتے ہیں، ورنہ تو حالات کا مقابلہ کرنا چاہیے۔ لیکن اس شخص نے کہا کہ جی میں 8 مہینے سے بے روزگار ہوں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، میرٹ پہ ظاہر ہے ہمارے یہاں نوکریاں ملتی نہیں ہیں، 8 مہینے سے کرایہ بھی نہیں دیا، بجلی پھر کے الیکٹرک، اللہ معاف فرمائے، جس طرح بے لگام ہے کے الیکٹرک والے، کسی کو پوچھتے نہیں، 1,70,000 کا بل بھیج دیا چھوٹے سے گھر کا۔ اور پھر اس نے کمرے میں جب بیوی نے کچھ سامان لینے کے لیے کہا اس کو، ویسے تھے نہیں، کمرے میں اپنے آپ کو بند کیا، آگ لگا لی، اور پھر وہ جب دروازہ توڑ کر نکالا گیا، جب تک جھلس چکا تھا وہ لے کر گئے، لیکن اس سے پہلے ہی اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ تو یہ سارے مظالم اللہ معاف فرمائے، ویسے تو ایک دوسرے پہ سبقت لے جانے کی ہم کوشش کر رہے ہوتے ہیں رمضان کے مہینے میں، اور روزہ رکھ رہے ہوتے ہیں، ہم کہہ رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ہماری گناہوں کو معاف فرما، تو ساتھ ساتھ اس طرح کی کام بھی ساتھ ساتھ ہم کر رہے ہوتے ہیں۔ پیسے کی خاطر نہ پھر ہمارا ایمان بچتا ہے، نہ ہمارے نیک اعمال بچتے ہیں۔ تو اس چیزوں پر پوچھا جانا چاہیے، ان تمام سیاسی جماعتوں کو بھی دیکھنا چاہیے جو یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں کے ووٹوں سے منتخب ہوئے ہیں، اور پھر ووٹ مانگنے اگر وہ جاتے بھی ہیں تو اس طرح کے لوگ جو سامنے کھڑے ہوتے ہیں، جو ووٹ بھی دے رہے ہوتے ہیں، آپ کو سپورٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں، جب ان کی جمع پونجیاں اس طرح لٹ رہی ہوتی ہیں تو اس وقت آپ کہاں ہوتے ہیں؟ تو یہ اس طرح کے لوگوں کو لگام دی جانی چاہیے، قانونی ایسے لوگوں کے خلاف کارروائیاں بھی ہونی چاہیے۔ اگر یہ لوگ ملوث ہیں اس طرح کے کاموں میں، اگر شواہد موجود ہیں، جس طرح وہ خواتین بتا رہی ہیں ہمارے پاس لیز موجود ہے، ہمارے پاس ڈاکومنٹس موجود ہیں، اور ہمارے ساتھ ناجائز ہوا، تو انصاف ہونا چاہیے، اور جنہوں نے کیا ہے ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، ہم تو یہ کہیں گے۔ اور کراچی کے دیکھ لیجیے، اگر آپ نے بھتہ مافیا، قبضہ مافیا، پورشن بنے ہوئے دیکھنے ہیں، ناجائز قبضے دیکھنے ہیں، پلاٹوں میں قبضہ دیکھنا ہے، گھر بنے ہوئے دیکھنے ہیں ناجائز زمین پر، یہ بھرا پڑا ہے آپ کا، اس طرف کبھی جاتے ہی نہیں، رخ ہی نہیں کرتے۔ ایس پی سی والے سوراگوٹ کی طرف چلے جائیں، بناس کی طرف چلے جائیں، بلیاری کی طرف چلے جائیں، کتنی جگہوں کے نام میں لے سکتا ہوں، وہاں تو پر چلتے ہیں ان کے جاتے ہوئے۔ غریب بیچارہ کوئی ہے، دیکھ لیا کہ جناب بول نہیں سکتے سامنے، بھتہ مانگ لو، بھتہ نہیں دے رہے تو گھر گرا دو، گھر نہیں دے رہے تو مار پیٹ کر دو، جعلی مقدمے بنا کر وہ گرفتار کرا دو۔ یہ کیا ہو رہا ہے اس شہر میں؟ آج کوئی آواز اٹھانے والا نہیں ہے۔ یہ شہر جو ہے کراچی، اس کے وارث ہونے کے دعوے دار تو بہت سارے ہیں، لیکن حقیقی وارث اس وقت کوئی بھی نظر نہیں آ رہا۔
جو آواز اٹھا سکے، لگام دے سکے ایسے ظالم لوگوں کو۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے اجازت، مولانا اقبال۔